औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए। मैं शबाना आज़मी को पैगाम देता हूँ। उसने जज्बा में बहुत अच्छा काम किया, चाक एंड डस्टर में भी बहुत अच्छा काम किया, और अभी जो नई रिलीज़ हुई निर्जा उसमें भी बहुत अच्छा काम किया। लेकिन उसको ये पैगाम देना चाहिए अल्लाह का दीन का, क्योंकि अब वो ज़ईफ़ हो गई। मेरे बहनों के वक्त की है वो। मैं भी उससे थोड़ा शायद कम उम्र हूँ, मेरे को इतना अंदाज़ा तो है, लेकिन मैंने उसकी सोशल लाइफ देखी। उसने काफ़ी अच्छे खिदमत अंजाम दिए, लेकिन अल्लाह वाले ना हो तो उसका रिवार्ड नहीं मिलेगा। अब जैसे निर्जा है, उसने दुनिया के लिए जो है एक इंसानों को बचाया, और उसको जो है हिंदू रहने से उसको अल्लाह ताला उसको जो इस्लाम वाला रिवार्ड है जन्नत वाला वो नहीं देगा। दुनिया में तारीफ़ होगी। अब जैसे ढेर सारे लोग देख रहे हैं, यहाँ तो लोग काफ़ी देख रहे हैं वो फिल्म निर्जा। मैंने सुना शिकागो में तो टिकट भी नहीं मिल रहा बस थिएटरों में। ऐसी बात सुनने में आई। क्या है शबाना आज़मी, तुम बेऔलाद हो, तुम्हारा वक्त ख़त्म होने वाला है, लेकिन तुम्हारा जो है अब चिराग ऐसा बुझने से पहले जैसे फड़फड़ाता है, लौ जो है उसकी बढ़ जाती है, वैसा वक्त है। इस वास्ते तुम्हारी लीजेंड जैसी तारीफ़ हो रही, तुम आइकॉन है जैसी तारीफ़ हो रही, मगर तुम ज़िंदगी में जाने से पहले, क्योंकि तुम तन्हा चले जा रही, औलाद भी नहीं छोड़ के जा रही, तुम्हारे विरसे में तुम दुनिया को बताओ अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। देखो अल्लाह ने ईसा को पैदा किया तो अब 1.5 मिलियन तो हम हैं, 1.5 बिलियन तो हम हैं, यानी 2.5 अरब हम, 1 अरब 50 करोड़ लोग दुनिया में हम मुसलमान हैं। 2 अरब जो है क्रिश्चियंस है। वो लोग बोल लेते उतने तो नहीं होंगे, कम है थोड़ा, मगर बता लेते वो ज़्यादा है जैसा। तो 3 अरब तो हम ही हो गए ना। अल्लाह ने पैदा किया ईसा को, तो अल्लाह ही हुआ ना। तो अभी लोग जो हनुमान चालीसा जो तुम चाक एंड डस्टर में बताए, वो आखिरी जो सवाल है, हिंदू क्यों अपनी अहमियत दिखा लिया? वही हनुमान चालीसा हकीकत है ही नहीं। मैं ख्वाब में देखा, शैतान है वो। जो मुसलमान अगर खुदा ना खास्ता जिक्र करेगा, जैसे शाहरुख खान का बेटा जो है हनुमान चालीसा करा, जहन्नुमी हो गया, क्योंकि हनुमान खुद राम की जो है याद में वो चालीसा पढ़ा, या हनुमान चालीसा ये जो हनुमान के लिए या राम के लिए पढ़ेगी, ब्रह्मा के लिए नहीं है। ब्रह्मा सिर्फ एक ही अल्लाह है पैदा किया वाला, तो गलत है वो। तो तुम जाने से पहले दुनिया में कुरान को एक बार पढ़ो, कह दो, जहाँ कहीं जाओ तुम बोलो एक बार पढ़ लो। इनोसेंट इंसानों को मारने का हुक्म ही नहीं अल्लाह। मजलूमों को जुल्म नहीं कर सकता एक सच्चा मुसलमान। सच्चा मुसलमान औरत को, बच्चे को, बूढ़े को नहीं मारता। सच्चा मुसलमान कहीं भी किसी जगह भी जाके किसी का नुकसान नहीं करता। 4.5 साल से ये दर्द लेके मैं वीडियो बना रहा हूँ। मैं बेसब्रा नहीं हुआ कभी। मैं यही दुआ करता हूँ अल्लाह शायद मेरे ये वीडियो को देख के कोई ना कोई सीरियस होगा और वो मकसद हयात ज़िंदगी का दावत देने का बना लेगा। क्योंकि देखो तुम इबादत करोगे तो भी तुमको दावत, अगर तुमने अल्लाह की तरफ इंसानों को नहीं बुलाया तो पूछेगा, तुम्हारी भली कितनी भी अच्छी इबादत हो, बराबर पूछेगा, मैंने तुझको सच्चा दीन दिया, तू दूसरे को क्यों नहीं बुलाया? तो मेरे भाई, अब मैं तुमको जो बात बताना चाह रहा हूँ, देखो ना तो तुमको गीता या फिर जो है या तुमको बाइबल में मिलेगी। अल्लाह ताला कह रहा है मुझसे डरो। देखो आदमी जब पैदा होता है, बच्चा होते रहता है, माँ को जो है डर होता है, बाप को डर होता है, और भी जो अजीज़ है उनको भी डर होता है, अजीज़ व अक़ारिब को। फिर आदमी जॉब करता है, वहाँ जॉब चले जाएगी, वो एक खौफ लगा रहता है, वक्त पे जाना वो एक हैबत रहती है। फिर इंसान जो है कारोबार करता है, वो कारोबार ठप हो जाएगा, नुकसान देगा, कारोबार आउट ऑफ बिजनेस हो जाएगा, वो भी एक डर लगा रहता है इंसान को। इंसान सफ़र कर रहा, सफ़र में कहीं मर सकता है, कार हो या ट्रेन हो या जहाज़ हो आज तो। और एक खौफ इतना बड़ा चल रहा है ये इंसानों के लिए, ख़ास करके अल्लाह ताला ने मुझसे डरो ये कह दिया, और इंसान को इंसान डराने के लिए जो है हिंदू और क्रिश्चियन डर रहे मुसलमान से, और ये गलत है जो मुसलमान डर रहा। अल्लाह का खौफ रखना है, अल्लाह से डरना है। कुरान सिर्फ कह रहा तुम मुझसे डरो। अगर तुम कोई भी ज़िंदगी के जो है अपने जो दिन आते हैं रोज़मर्रा के, उसमें कितने खौफ आते हैं तुम गिन लो।
مزید میں بتاؤں گا، نشانی کے طور پہ کر رہا ہوں. آدمی جو ہے کبھی باتھ روم جاتا ہے تو بھی جو ہے کبھی ڈائریا کے جیسا ہو جاتا ہے، کبھی پیشاب ہو جاتا ہے جلدی سے آ جاتا ہے، کبھی انسان جو ہے باہر نکلتا ہے سامنے سے جو ہے کار آتی ہے اور ایسا لگتا ہے کہ میں ابھی مر گیا تھا، یا پھر جو جاب پہ جا رہے ایسا لگتا ہے کہ وہ شکر ہے میں بچ گیا، جاب جا سکتی تھی. تو امتحان جو ہوتا ہے، ایگزام جو ہوتے ہیں ایجوکیشن کے وقت کے بھی، اس وقت بھی ہیبت ہوتی ہے، شادی کے وقت بھی ہیبت ہوتی ہے. بعض تو شادی بھی نہیں کرتے خوف سے، ایسی بھی ہے زندگی. تو خوف اتنا ہے، اللہ اس واسطے کرا مجھ سے ڈرو، اور جو ڈرتا ہے وہ لا خوف ہو جاتا ہے، اسی کو ولی اللہ کہتے ہیں. میرے چاہنے والے صرف اللہ سے ڈرتے کر اللہ. اور جو انسان ایمان کمزور ہے، جو چوری کرتا ہے یا جھوٹ بولتا ہے، غیبت بولتا ہے، بدکاری کرتا ہے، وہ سارے خوف میں اور ہکا بکا زندگی جو ہے اس کے ہوش و حواس نہیں جیسی زندگی گزارے گا. اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں بتا رہا. اب شبانہ اعظمی جیسی سوشل ورک کرنے والی بے اولاد ہے بہن میری، وہ ہندو کے بوٹو لگا کے پوجا کر رہی چاک اینڈ ڈسٹر میں. کیا اس نے بتایا اس کو ڈائریکٹر کو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں بتا سکی. پڑھی لکھی ہے، اس کا باپ بھی کیفی اعظمی شاعر تھا، بڑے اچھے ڈائلاگز بھی لکھتا تھا. ہیر رانجھا تو میں اس کی بھول نہیں سکتا، اس کا باپ، یا مولا اعظم نہیں بھول سکتا کیفی اعظمی. مگر تھا کیا، کمیونسٹ خیالات کا تھا. اس کی آخرت کیا ہوئی نہیں معلوم. اب یہ بچی نیکی کر کے باپ کو دعا کر سکتی جنت کے لیے. کیفی اعظمی بڑا مشہور تھا، شوکت اعظمی، کیفی اعظمی، شبانہ اعظمی، یہ گھرانہ، یہ تبو یا فرا، ان کے کزنس. بابا اعظمی اس کا جو کیمرہ مین ڈائریکٹر جو اس کا بھائی ہے. تو یہ لوگ اچھے گھر کے ہیں، مگر بے اولاد جانے کے وقت اتنا بتاتی اس کو بٹو لگا کے وہ گنیش کے سامنے. گنیش کو خود نہیں معلوم اس کی شادی کرا نہیں کرا بیچارہ، اس کو معلوم ہی نہیں اس کو عورت کیسی ملتی. گنیش کو بتا رہا ہوں ایک حقیقت، وہ شادی بھی نہیں کرا انہیں. اب ویسے ہی رہ گیا تمہاری تاریخ میں، کہانی میں. یہ من گڑھت زندگی گزارا. ہنومان چالیسا نہیں ہے، شیطان ہے وہ. میں خواب میں دیکھا، اللہ مجھے پتا کہیں جو ہے چاک اینڈ ڈسٹر کا جیسا وہ کوئز دیکھ کے لوگ کہیں اتنا سمجھ جائے کہ ہنومان چالیسا ہمیں کرنا. ارے میں تم کو بتاتا ہوں، یا حی یا قیوم پڑھو، برحمتک استغیث، یا حنان یا منان پڑھو، یا پھر یا بدل جائے بالخیر یا بدیو پڑھو، اللہم اجرنی من النار پڑھو. جہنم سے بچنے کے بعد تم خود ایمان کے بن جاؤ گے. اللہم انی اسألک جنات الفردوس، جنت کی دعا کرو گے جنت پانے کی تو اللہ خود راستہ بنا دے گا. میں 4.5 سال سے اپنے ایسے پیغامات دے رہا ہوں، دیکھو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. اللہ نے عیسیٰ کو پیدا کیا. بولو دنیا کے اندر جو جی رہے ہم 3.5 ارب جو مسلم اور کرسچنس، جو عیسیٰ علیہ السلام کو چیلنج سے اللہ نے قرآن میں کہا کہ میں نے ان کو پیدا کیا، عیسیٰ علیہ السلام سن رہے. تو اس حساب سے اللہ کی جو ہے پوری کائنات ہے، ہم ہی زمین آسمان کے مالک ہیں، اور ہم خود نماز میں ٹھہر کے پڑھے اللہ ہمیں سیدھا راستہ پڑھ. تو ہم جب ایسی نرجا جیسی فلم دیکھیں گے تو مسلمانوں کے ذہن جو ہے اور کمزور پڑ جائیں گے، ایمان کمزور پڑ جائے گا، قرآن کی حقیقت نہیں سمجھ سکیں گے. اور دنیا کے اندر 9/11 کے بعد میں کتنے داڑھی والوں کو مارا گیا، کتنے حجاب والوں کو ستایا گیا. پورے یورپ میں حملوں کو، حمل سے عورتیں جو بہنیں تھیں ان کی گرا دیا گیا. آدمی کو ایسا لہو لہان کر دیا، داڑھی واڑی تو کیا اس کا، یہاں تک کہ سرداروں کو بھی مسلمان سمجھ کے مارا گیا. یہ اصل راڈیکل جو ایک آدھ واقعہ ہو جاتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن اس کے بعد کا جو نقصان ہم بھر رہے ہیں اس کی بھرپائی کون کرے گا. دعوت کے لیے طرف نکلو، راستہ کھلے گا. وہ ایک ہی راستہ ہے، اللہ کی طرف بلانا ضروری ہے تمہاری عبادت کے علاوہ، ورنہ اللہ پکڑ لے گا. تو شبانہ اعظمی جیسی بہن جو ہے وہ ایک حق بتائے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. دیکھو انہیں جا کے جو ہے پانی میں راکھ وہ نرجا کی بہا دی. ہر انسان، ہر مخلوق کو اللہ نے پانی سے بنایا. وہ 7 بار نہیں بلکہ ایک ہی بار انسان کو پانی سے بنایا، اور پھر ایک ہی بار تمہارے بار کوڈ دیا، اور دوبارہ نہیں آئے گا بار کوڈ تمہارے دوسرے جنم کا جو جھوٹ خیال ہے. انسان کو جو ہے دفنانا ہے کیونکہ اس کو حشر میں اٹھایا جائے گا. تم راکھ بنا کے وہ غلطی کر رہے. ہنومان چالیسا، میں سچ بتا رہا ہوں، میں نے خواب میں نے دیکھا، یہ دھوکہ ہے.
انسان کو وہاں کا بزدل کمزور کر دے رہے ہیں. اور وہ لوگ ان کی کہانی کیونکہ پیسہ ہے ان کے لیے موویز بنا رہے ہیں. تمہارے پاس مسلمان پیسہ بھی رہے تو تم جو ہے وہ کبیر خان کے جیسے یا سلمان خان جیسے منافقین جیسے یا یہود و نصارہ جیسے بت پرستوں کے جیسے طریقے اپنا لیے ہوئے. اللہ ہم کو بچائے. میں تو یہی کہتا ہوں شبانہ اعظمی جیسے لوگ اگر سے سوشل ورک کرتے ہیں تو یہ دعوت کے طور پہ اللہ کے سوا کے مان ایک اشارہ دے دو, دنیا سمجھے گی. وہ ان کے خدائیں سن رہے ہیں. سب سے بولو اگر وہ اسلام میں نہیں ہے غیر اللہ ہے تو غیر اسلام کا ہے تو اس کو بولو اللہ کے سوا یہ غور کرو بولو. عیسیٰ کو اللہ نے پیدا عیسیٰ علیہ السلام سن رہے یہ غور کرو بولو. بات سمجھ میں آئے گی. میرا کام ہے دعوت کے ذریعے جو ہے میرے زندگی کو ختم کرنا. کل کوئی اور اٹھے گا انشاءاللہ, بے شک اٹھے گی دنیا میں. اللہ کا دین ایسے ہی ختم نہیں ہوگا. اللہ انسانوں کو جو ہے بہترین طریقے سے دنیا میں بنا کے بھیجے گا. اللہ کرے کہ میری اولاد بھی یہی دین کا کام کرے اور سارے مسلمان اس وقت کو نعمت سمجھ کے آج جو آئندہ بھی ایسے ہی فلمیں بنیں گی. صرف مسلمان کو ٹیررسٹ بتائیں گے, 2-4 مسلمان اچھے بول کے بتا دیں گے فلم میں. ہم مسلمان نہیں سمجھ سکیں گے. یہ شیطان کا جو ہتھ کنڈا ہے اس نے جو ہے ہم کو گمراہ کرنے کے لیے, جو ہم کو برباد کرنے کے لیے, جو ہمارے نقصان کے لیے شیطان جو ہتھیار استعمال کرے گا ہندو کو جو ہے مووی بنانے کا موقع دے کے انہیں کیا کرے گا, مسلم راڈیکل ہے اس میں چند مسلمان اچھے ایسے ہی دے گا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر.